अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरे चैनल उर्दू कहानी लॉज पे खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए आज की वीडियो में सुनते हैं इश्क मजाजी से इश्क हकीकी के सफर की एक लाजवाल दास्तान, नॉवल अब्दुल्ला की एपिसोड नंबर 3। फिर कुछ और मामूल के सवालात किए गए और इससे पहले कि सुल्तान बाबा दुआ के लिए हाथ उठाते, औरतों की भीड़ में से ज़हरा की खात्मा ने हल्के से सुल्तान बाबा के खास मुरीद के कान में कुछ कहा। मुरीद ने उठकर सुल्तान बाबा से अर्ज की, अल्लाह की एक बंदी आपसे अपने लिए खास दुआ की मतमन्नी है। सुल्तान बाबा के चेहरे पर फिर से एक मुबहम सी मुस्कुराहट उभरी और उन्होंने गौर से खात्मा की जानिब देख कर कहा, मेरी दुआओं में असर हुआ तो जरूर कबूल होगी। हर हाल एक बात अभी से जान लेना बहुत जरूरी है। याद रहे कि किसी को पा लेना कभी कभी उसको खो देने से बड़ा गम होता है। दूसरे लफ्जों में यूं समझ लो कि वस्ल जुदाई से बड़ा अलमिया है। मैंने चौंक कर सुल्तान बाबा की तरफ देखा। कितनी बड़ी बात कह डाली थी उन्होंने, और कहीं उनका इशारा मेरी जानिब ही तो नहीं था। इसी लम्हे सुल्तान बाबा ने भी पलटकर मेरी जानिब देखा। मैंने घबरा कर नजरें झुका लीं। वो मुझसे बोले, साहिर मियां, शायद तुम कुछ कहना चाहते हो। तो गोया मेरा नाम भी उन्हें जुबानी याद था। मैंने उनकी जानिब बराह रास्त देखने से हस्बे मामूल गुरेज किया। मुझे हैरत भी हुई कि उन्हें मेरे अंदर की बात का इल्म कैसे हो गया। जी यूं ही अचानक दिल में कुछ ख्याल आ गया था। आपकी इजाजत हो तो अर्ज करूं? सुल्तान बाबा ने सर हिलाया। बिस्मिल्लाह। मैंने दूर बैठी ज़हरा की जानिब देखा। वो सर पर चादर डाले झुके सर बैठी थी। मैंने सीने का गुबार बाहर निकालने का फैसला कर लिया था। कलाम किसी और का था लेकिन मायने मेरे थे। एक ताज़ा हकायत है, सुन लो तो अनायत है। एक शख्स को देखा था तारों की तरह हमने, एक शख्स को चाहा था फूलों की तरह हमने, एक शख्स को समझा था फूलों की तरह हमने। कुछ तुमसे मिलता था बातों में, शबाहत में, हाँ तुम सा ही लगता था, शोखी में, शरारत में। दिखता भी तुम ही सा था दस्तूरे मोहब्बत में। वो शख्स हमें एक दिन गैरों की तरह भूला, तारों की तरह डूबा, फूलों की तरह टूटा, फिर हाथ ना आया वो, हमने तो बहुत ढूंढा। तुम किस लिए चौंके हो? कब जिक्र तुम्हारा है? कब तुमसे तकाजा है? कब तुमसे शिकायत है? एक ताज़ा हकायत है, सुन लो तो अनायत है। मैं एक जज्ब के आलम में न जाने क्या कुछ कहता गया। जब होश आया तो माहौल पर सन्नाटा तारी था। ज़हरा उसी तरह सर झुकाए बैठी हुई थी, बाकी सारे मुरीद भी खामोश थे। फिर सुल्तान बाबा की हल्की सी खनकार ने ही इस सकूत को तोड़ा और उन्होंने धीरे से ज़ेरे लब सुभान अल्लाह भी कहा, और फिर महफिल बर्खास्त होने से पहले हतमी दुआ के लिए हाथ उठा लिए। बाकी लोगों ने भी उनकी तकलीद की और मुख्तसिर सी दुआ के बाद सारा मजमा मुंतशिर हो गया। वो खुश अदा भी अपनी तमाम तर नज़ाकत के साथ सुल्तान बाबा से दुआएं लेती हुई कदम बढ़ा गई। एक लम्हे के लिए तो मेरा दिल जैसे कट सा गया। मन में आया कि दौड़कर एक बार फिर उसकी राह की धूल बन जाऊं और उसे दरखास्त करूं कि मुझे अपनी इन्हीं नाजुक कदमों तले रौंद कर बर्बाद कर डाले, लेकिन मैं कुछ भी ना कर सका। अभी कुछ देर पहले ही मैंने खुद ही उससे अपने जनों के सामने बंद बांधने का वादा किया था। कुछ ही देर में दरगाह का सेहन तकरीबन खाली हो गया। मैं भी एक हारे हुए जवारी की तरह वहां से उठा और अब्दुल्ला से इजाजत लेकर वापसी के लिए पलट कर चल दिया। अचानक पीछे से एक आवाज उभरी, खुलता किसी पे क्यों मेरे दिल का मामला,
شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے۔ میں چونک کر مڑا۔ درگاہ کے صحن کے عین وسط میں سلطان بابا اپنی وہی دل موہ لینے والی مسکراہٹ لیے کھڑے تھے۔ صاحب میاں، واپس چل دیے؟ تم سے ایک ضروری کام تھا مجھے۔ سلطان بابا کو بھلا مجھ سے کیا کام ہو سکتا تھا؟ میرے ذہن میں ایک ساتھ بہت سے خدشے ابھرے۔ وہ دھیرے دھیرے چلتے ہوئے میری جانب ہی چلے آ رہے تھے۔ میں اپنی ہی جگہ پر جیسے جم سا گیا۔ میں ابھی تک اسی ششوپن میں مبتلا تھا کہ آخر ایسی کون سی ضروری بات ہو سکتی ہے، اور پھر میں بھلا سلطان بابا کے کس کام آ سکتا تھا۔ سلطان بابا نے غالباً میرا چہرہ پڑھ لیا۔ تم سوچتے بہت ہو ساحر میاں، لیکن شاید تمہیں ابھی تک سپردگی کی طمانینت کا اندازہ نہیں ہے۔ میں نے حیرت سے ان کی جانب دیکھا۔ سپردگی کی طمانینت؟ ہاں میاں، جو سکون اور اطمینان خود کو دوسرے کے فیصلے کے سپرد کر دینے میں ہے، وہ بھلا اپنی جدوجہد اور کوشش میں کہاں؟ بہتر یہی ہے کہ کسی کو اپنا راہبر مان لو اور پھر اسی خضر کی راہ پکڑ لو۔ کاش میں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہوتا جنہیں ایسے راہبر میسر آتے ہیں۔ یہاں تو میری منزل ہی کا کوئی ٹھکانہ نہیں۔ ابھی تو میں اپنی راہ بھی نہیں ڈھونڈ پایا۔ راہ خضر تو بہت دور کی بات ہے۔ سلطان بابا نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر غور سے میری آنکھوں میں جھانکا۔ تمہارے اندر بڑی کھوج ہے، اور تمہاری یہ کھوج تمہیں اصل راہ سے زیادہ دیر تک دور نہیں رکھ پائے گی۔ میرا ایک کام کرو گے؟ جی حکم کیجیے۔ اگلی جمعرات کو ایک دن کے لیے میں عبداللہ کو اپنے ساتھ کسی خدمت پر لے جانا چاہتا ہوں۔ کیا تم اگلی جمعرات یہاں درگاہ پر چند گھنٹے کی ڈیوٹی دے پاؤ گے؟ کام کچھ زیادہ سخت نہیں ہے۔ کچھ مستقل حاجت مند ہیں جو ہر ہفتے درگاہ میں حاضری دیتے ہیں۔ ان تک کچھ خاص ہدایات پہنچانی ہوں گی۔ کچھ نظر نیاز جو جمعرات کو یہاں جمع ہوتی ہے اسے مستحق لوگوں میں بانٹنا ہوگا، اور کچھ اسی نوعیت کے چھوٹے موٹے کام سر انجام دینے ہوں گے۔ اگر تمہاری اگلی جمعرات کو کوئی خاص مصروفیت نہ ہو تو؟ جی ضرور، میں اگلی جمعرات کو صبح سویرے حاضر ہو جاؤں گا۔ سلطان بابا خوش ہو گئے۔ شاباش، لیکن جمعرات سے پہلے کسی ایک دن آ کر عبداللہ سے ساری ہدایات اچھی طرح سمجھ لینا۔ سلطان بابا مجھے دعا دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ میں درگاہ کے دروازے سے باہر نکلا تو سیڑھیوں سے نیچے اپنی کار کے قریب اینی کو کھڑا پایا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی جانب بڑھے اور ہمارا سنگم درگاہ کی سیڑھیوں کے وسط میں ہوا۔ اینی کچھ دیر تک چپ چاپ میری ابتر حالت، بڑی ہوئی شیب اور شکنوں بھرا لباس دیکھتی رہی۔ میں جانتی تھی تم مجھے یہیں ملو گے۔ میں نے اس کا دھیان بٹانے کے لیے مسکرا کر اسے چھیڑا، اور میں بھی جانتا تھا کہ تم مجھے ضرور ڈھونڈ لو گی، لیکن اینی کے چہرے کا کرب کم نہیں ہوا۔ ڈھونڈ ہی تو نہیں پائی تمہیں، بس ہر لمحہ کھوتی ہی گئی، اور آخر کار تمہیں مکمل کھو ہی دیا۔ لیکن میں تمہیں ان لوگوں میں نہیں سمجھتے اینی، جو محبت کو بھی صرف سود و ضیاء کا ہی سودا سمجھتے ہیں۔ کبھی کبھی تو یہ درد بھی بن مانگے نہیں ملتا۔ کبھی فرصت ملے تو بیٹھ کر سوچنا کہ ہماری دوستی میں تم نے کیا صرف کھویا ہی ہے۔ اینی نے ایک لمبا سا سانس لیا۔ ادھوری خوشی کبھی کبھی مکمل غم سے بھی زیادہ اذیت ناک ہوتی ہے صاحب۔ بہرحال تمہاری زبان سے ایسی باتیں سن کر اچھا لگا۔ شاید یہ بھی اس ہستی کی دین ہے۔ میں اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے مر رہی ہوں۔ ضرور وہ کوئی پریزاد ہوگی جس کے لیے تم جیسے شخص نے بھی زمانے سے جوگ لے لیا ہے۔ مجھے کب ملواؤ گے اس سے؟ ضرور ملواؤں گا، پہلے وہ مجھے تو شرف قبولیت بخش دے۔ لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ میں نے کینیڈا کا اسکالرشپ حاصل کر لیا ہے،
اگلے ہفتے میری روانگی ہے۔ میں اس ماحول، ان یادوں اور خود اپنے آپ سے کچھ عرصے کے لیے فرار چاہتی ہوں۔ اینی بولتے بولتے سسک پڑی۔ مجھ سے بھی کچھ نہ بولا گیا۔ یہ محبت بھی کتنا عجیب جذبہ ہوتا ہے۔ لوگ خوشی پانے کے لیے اس جذبے پر اپنے دل کے دروا کرتے ہیں اور پھر ساری زندگی روتے ہی رہتے ہیں۔ یعنی پھر وہاں زیادہ دیر رک نہیں پائی اور مجھ سے رخصت ہو کر پلٹ گئی۔ میں اس کے جانے کے بعد بہت دیر تک وہیں ساحل پر بیٹھ کر سورج کے ڈوبنے کا نظارہ کرتا رہا۔ یہ سورج کتنا خوش تھا۔ ہر روز ڈوبنے کے بعد اگلی صبح اسے نئی زندگی مل جاتی تھی، لیکن میری قسمت کا تارا تو کچھ ایسا ڈوبا تھا کہ اب اس کے دوبارہ ابھرنے کا کوئی امکان نہ تھا۔ میں رات گئے گھر پہنچا تو ڈاکٹر یزدانی کی گاڑی کو باہر نکلتے دیکھ کر ایک دم ہی پریشان ہو گیا۔ ماما کو سخت بخار تھا۔ پچھلے کئی ہفتوں سے وہ میری وجہ سے جس شدید ذہنی دباؤ کا شکار تھیں، اس کا نتیجہ کچھ تو نکلنا ہی تھا۔ اس رات میں اور پاپا سونے تک ان کے سرہانے ہی بیٹھے رہے اور مجھے ماما سے بہت سے جھوٹے وعدے بھی کرنے پڑے۔ یہ مائیں بھی کتنی بھولی ہوتی ہیں، اچھی طرح جانتی ہیں کہ ان کے جگر کا ٹکڑا ان کا دل بہلانے کے لیے ان کی ہر بات پہ ہاں کہتا چلا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی اس کی ہر ہاں پر ان کا دل ان کے چہرے کی طرح کھلا جاتا ہے۔ ماما کے سونے کے بعد پاپا میرے ساتھ ٹیرس پر چلے آئے۔ میں جانتا تھا کہ ان کے دل اور دماغ میں اس وقت کیسی آندیاں چل رہی ہوں گی، لیکن حسب معمول ان کے چہرے پر وہی مہربان سا سکوت طاری تھا، جیسے کوئی گہرا سمندر جو اپنی تہہ میں جانے کتنے طوفان اور کتنے بور چھپائے ہوئے ہوتا ہے، لیکن اپنی سطح پر اپنے اندر ہونے والی تبدیلیوں کا پتہ آخر وقت تک نہیں چلنے دیتا۔ انہوں نے مسکرا کر مجھ سے پوچھا، ہاں ینگ مین، تمہاری جنگ کیسی جا رہی ہے؟ اس پتھر دل پر کچھ اثر ہوا کہ نہیں؟ میں بھی ان کا سوال سن کر مسکرا دیا۔ کوئی جنگیں دنوں میں نہیں جنموں میں جیتی جاتی ہیں پاپا، لیکن اس بات کا اطمینان ضرور رکھیے کہ آخری جیت آپ کے سپوت ہی کی ہوگی۔ میں جانتا ہوں میرے بیٹے نے ہارنا نہیں سیکھا، لیکن جانے کیوں اس بار مجھے شکست سے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے۔ میں نے چونک کر پاپا کی جانب دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں کسی اندیکھے خوف کی پرچھائیاں سرزا تھیں۔ میں بہت شرمندہ ہوں پاپا، شاید میں آپ کے خوابوں کی تعبیر ثابت نہیں ہو سکا، آپ کے کسی کام نہیں آ سکا۔ آپ بھی کیا سوچتے ہوں گے کہ… پاپا نے جلدی سے میری بات کاٹ دی۔ نہیں، بالکل نہیں، میں یہ تمہاری ماما ایسا کچھ بھی نہیں سوچتے۔ اولاد ہمیشہ ماں باپ کے خوابوں کی بھیڑ چڑھنے کے لیے تو نہیں ہوتی۔ ہم تو بس تمہیں خوش دیکھنا چاہتے ہیں، پھر چاہے تمہاری خوشی کہیں بھی ہو۔ بولتے بولتے پاپا کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس لمحے مجھے ان پر بے حد پیار آیا اور میں نے بڑھ کر انہیں زور سے گلے لگا لیا۔ خود میری آواز بھی برا سی گئی۔ پاپا، میں کیا کروں؟ مجھے اس کے علاوہ اب کچھ اور سوچتا ہی نہیں، کوئی اور لبھاتا ہی نہیں۔ میں اتنا بے بس تو کبھی بھی نہیں تھا، لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں اس بھیڑ میں شامل نہیں ہوں گا جو اس راہ پر ناکامی کے بعد بھٹک کر کہیں کھو جاتی ہے۔ میں ان اندھیروں میں اپنی روح کو کبھی بھٹکنے نہیں دوں گا، اتنا بھروسہ ضرور رکھیے گا مجھ پر۔ انہوں نے میرا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ میں جانتا ہوں اور مجھے تم پر پورا اعتبار ہے۔ ہم تقدیر کو کتنی آسانی سے اپنی ناکامی اور زندگی کی تلخیوں کا الزام دیتے رہتے ہیں، لیکن کبھی تقدیر سے ان نعمتوں کی وجہ سے پیار نہیں کرتے جو اس نے ہماری زندگی میں قدم قدم پر فراہم کر رکھی ہوتی ہیں۔ میرے ماں باپ بھی تو قدرت کی ایک ایسی ہی نعمت تھے جن کے بدلے قدرت کا ہر ستم گوارا تھا۔ مجھے اگر میرے ماں باپ کا اتنا پیار، اتنا حوصلہ نہ ملا ہوتا تو زہرا کی بے رخی شاید بہت پہلے مجھے توڑ چکی ہوتی۔ اگلے دن میں نے درگاہ جا کر عبداللہ کو سلطان بابا کی دی ہوئی ڈیوٹی کے بارے میں بتایا۔
اور اس سے جمعرات کے معاملات کی تفصیل بھی معلوم کی۔ مجھے صبح سویرے درگاہ پہنچنا تھا اور معمول کے چند کام مثلاً درگاہ کے زائرین کے لیے پانی بھرنا، پودوں کو پانی اور پرندوں کو دانہ وغیرہ ڈالنا، جمعرات کے لنگر کے باورچیوں سے اپنی نگرانی میں کھانا بنوانا وغیرہ وغیرہ، اور ایسے بہت سے دیگر چھوٹے چھوٹے کام سر انجام دینا تھے۔ لیکن عبداللہ نے سب سے اہم ذمہ داری کا ذکر سب سے آخر میں کیا۔ عصر کی نماز کے بعد درگاہ پر آنے والے زائرین کے نذرانے عبداللہ اپنے حجرے میں وصول کرتا تھا۔ مرد دروازے سے اندر آ کر اور عورتیں لکڑی کی جالی والی کھڑکی کے پیچھے سے اپنے نذرانے جمع کرواتی تھیں، جنہیں اسی وقت مستحقین میں بانٹ دیا جاتا تھا۔ اس جمعرات کی شام مجھے یہ تمام نذرانے وصول کرنے تھے، نقدی کی فہرست بنانا تھی اور باقی تحائف کو الگ الگ کر کے عبداللہ کی دی ہوئی فہرست کے مطابق تقسیم کرنا تھا۔ کچھ مستحقین تو خود اپنا حصہ وصول کرنے درگاہ کے احاطے میں جمع ہو جاتے تھے اور کچھ لوگوں کو بذریعہ ڈاک ان کا حصہ بھیجنا ہوتا تھا۔ مجھے اس بات پر شدید حیرت بھی ہوئی کہ اس فہرست میں چند لوگوں کی تنخواہ کا ذکر بھی تھا۔ یا میرے خدا، یہ کیسا نظام تھا؟ یہ کون لوگ ہیں جن کی تنخواہ ایک اجنبی ہاتھ اور ایک انجانے منتظم کے تحت بڑھتی تھی؟ دولت کی تقسیم کا یہ کیسا نظام تھا؟ آخر کار جمعرات کا دن بھی آ پہنچا۔ میں صبح سویرے ہی بنا کسی کو بتائے اپنی گاڑی میں درگاہ آ گیا تھا۔ عبداللہ اور سلطان بابا مجھ سے پہلے ہی اپنے سفر پر نکل چکے تھے۔ جاتے جاتے بھی عبداللہ میرے لیے پورا ہدایت نامہ لکھ گیا تھا۔ میں نے معمول کے تمام کام سپہر ہونے سے پہلے ہی نپٹا دیے۔ میں کئی ہفتوں سے اس درگاہ میں آ رہا تھا، لیکن آج تک میں نے کبھی عبداللہ کا حجرہ اندر سے نہیں دیکھا تھا۔ ایک تو وہ چھوٹا سا حجرہ درگاہ کے مرکزی صحن سے بہت ہٹ کر تھا، اور دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ عبداللہ سے میری ملاقات عموماً باہر ہی ہو جاتی تھی۔ لیکن آج چونکہ مجھے عصر کے وقت اسی حجرے میں نظر اور نیاز وصول کرنا تھی، لہٰذا میں نے سوچا کہ کچھ دیر پہلے ہی درگاہ کے برآمدے میں بنی لکڑی کی جالیوں سے پرے اس حجرے کو ایک نظر دیکھ ہی آؤں۔ اور پھر ایک عجیب سی بات ہوئی۔ جیسے ہی برآمدے میں بنی جالیوں کو پار کر کے حجرے کے دروازے کے قریب پہنچا تو یکایک میرے ذہن میں ایک ساتھ بہت سے جھماکے ہوئے، اور اچانک ہی یہ اجنبی ماحول مجھے کچھ مانوس سا محسوس ہونے لگا۔ اور پھر جیسے ہی میں نے حجرے کا دروازہ کھولا تو لمحے کے 1000ویں حصے سے بھی شاید کچھ پہلے مجھے اچانک ہی یوں محسوس ہوا جیسے میں اس حجرے میں پہلے بھی کبھی آ چکا ہوں۔ پھر تو ذہن میں جلتی بجھتی روشنیاں کچھ اتنی تیزی سے لپکنے لگیں کہ چند لمحے کے لیے تو میں سن ہی ہو کر رہ گیا۔ سب مجھے یاد آنے لگا کہ میری ایسی حالت تو اس دن بھی ہوئی تھی جب میں نے پہلی مرتبہ درگاہ کے صحن میں قدم رکھا تھا، جب میری پہلی نظر عبداللہ پر پڑی تھی، اور جب پہلی مرتبہ سلطان بابا نے مجھے درگاہ کے دروازے پر کھڑا دیکھا تھا۔ ہر دفعہ مجھے کچھ یوں ہی محسوس ہوا تھا جیسے میرے ساتھ یہ واقعہ پہلے بھی پیش آ چکا ہے، لیکن ہر بار میں نے اپنے ذہن کو جھٹک کر خود کو یہ تسلی دے دی تھی کہ ایسا تو کم و بیش ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب اسے کوئی واقعہ، کوئی بات اور کوئی جگہ یا کوئی شخصیت پہلی مرتبہ ملنے یا دیکھنے کے باوجود جانی پہچانی لگتی ہے، بلکہ بعض مرتبہ تو ہمارے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم کسی کے منہ سے نکلنے والی بات بھی چند لمحے پہلے جان لیتے ہیں۔ مجھے تو یہ تحت الشعور اور لاشعور کا کوئی معمول کا کھیل لگتا ہے، لہٰذا میں نے حسب معمول ان باتوں پر دھیان دینا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ لیکن عبداللہ کے حجرے میں داخل ہوتے ہی وہ انجانہ احساس اس شدت سے مجھ پر حملہ آور ہوا کہ میں کچھ دیر کے لیے اپنے حواس ہی میں نہ رہ سکا۔ لیکن جتنی تیزی اور شدت سے مجھ پر اس کیفیت کا غلبہ ہوا تھا، اتنی ہی جلدی وہ جماکہ ختم بھی ہو گیا، جیسے بارود کا کوئی ڈیر جو ایک چنگاری سے لمحوں میں بسم ہو جائے۔ کچھ دیر میں بالکل خالی و ذہن سا کھڑا حجرے کی دیواروں کو تکتا رہا۔
یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس میں ایک جانب ایک نیچی سی لکڑی کی کھڑکی بنی ہوئی تھی جو باہر برآمدے کی جانب کھلتی تھی۔ کھڑکی پر بانس کے موٹے تنکوں والی چک پڑی ہوئی تھی۔ غالباً یہ وہی کھڑکی تھی جو خواتین کی نظر کے لیے مخصوص تھی، تبھی پردے کا ایسا خاص اہتمام کیا گیا تھا۔ کمرہ صاف ستھرا تھا اور ایک جانب چند دینی اور کچھ معلوماتی کتابیں لکڑی کی ایک شیلف پر سلیقے سے رکھی ہوئی تھیں۔ پانی کی سراہی اور چھت سے لگے ہوئے مورچل کے علاوہ حجرے میں مزید کوئی سامان نہ تھا۔ کمر ٹکانے کے لیے زمینی دری کے اوپر دیوار کے قریب ایک تکیہ بھی پڑا ہوا تھا۔ میں نے جیب سے عبداللہ کی دی ہوئی فہرست کو نکالا اور ایک بار پھر غور سے تمام ہدایات کو دہرایا۔ کچھ ہی دیر میں زائرین کی آمد شروع ہو گئی اور میں ان کے دیے ہوئے نذرانوں کی فہرست بنانے میں مشغول ہو گیا۔ ذرا سی دیر میں اچھی خاصی رقم بھی جمع ہو گئی تھی۔ پھر مردوں کا ہجوم چھٹا تو کھڑکی کے قریب سے عورتوں کی بھانت بھانت کی بولیاں شروع ہو گئیں۔ کسی کو اولاد نہ ہونے کا غم تھا تو کوئی ناخلف اولاد سے متفکر تھی، کسی کو بیٹے کی شادی کی جلدی تھی تو کوئی ارمانوں سے لائی گئی بہو کے ہاتھوں نالا تھی۔ عبداللہ کی ہدایت کے مطابق لکڑی کی چک کی چلمن کی دوسری جانب سے انہیں صرف ہوں یا ہاں میں جواب دیتا جا رہا تھا، اور غالباً عورتیں اب تک مجھے عبداللہ ہی سمجھ رہی تھیں۔ عورت اپنا نام بتاتی، اپنی نظر کھڑکی سے اندر بڑھاتی اور میں عبداللہ کی دی ہوئی فہرست کے حساب سے اس عورت کا نام پڑھ کر اسے ہدایت یا دعا کرنے کی تدبیر بتاتا جاتا۔ میرے لیے یہ بالکل نیا اور انوکھا تجربہ تھا۔ بظاہر اوپر سے ہستی کھیلتی اور خوشحال دنیا تو اندر سے بے حد زخمی اور بہت دکھی تھی، اور حیرت کی بات یہ تھی کہ سبھی کے دکھ تقریباً ایک ہی جیسے تھے۔ میں خواتین کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کچھ چبھتی ہوئی سوچوں میں کھویا ہوا تھا کہ یکایک کھڑکی کے قریب سے ایک ملائم سی آواز ابھری، آداب۔ دفعتاً وہی ٹھنڈی سی پروائی چلی اور میرا سانس میرے سینے میں اٹک سا گیا اور میرے سارے لفظ ایک لمحے میں ہی کھو گئے۔ وہ دھیرے سے دوبارہ کھنکاری، میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑنے لگے۔ ہاں، یہ تو وہی تھی۔ میں نے جلدی سے عبداللہ کی دی ہوئی فہرست پر نظر ڈالی، لیکن اس نے مجھے زہرا کا نام یا اس کے لیے کوئی بھی ہدایات لکھی ہوئی دکھائی نہ دی۔ میں نے چلمن سے ذرا سا باہر جھانک کر دیکھا۔ ہاں، وہی تو تھی، صرف ایک دیوار کے فاصلے پر، مجھ سے اتنا قریب کہ میں اس کی سانس لینے کی مدھم آواز بھی سن سکتا تھا۔ ایک لمحے کو میرا جی چاہا کہیں وہاں سے اٹھ کر بھاگ جاؤں، لیکن میرے قدموں نے تو میرے جسم کا بوجھ بھی سہارنے سے انکار کر دیا تھا۔ بھاگ کر کہاں جاتا؟ زہرا بھی دوسری عورتوں کی طرح یہی سمجھ رہی تھی کہ کھڑکی کے پار عبداللہ بیٹھا ہوا ہے۔ وہ چند لمحوں تک جواب کا انتظار کرتی رہی تو پھر دھیرے سے اپنی جرنوں جیسی گنگناتی آواز میں بولی، ہماری نیاز قبول فرمائیں۔ میں نے چونک کر دیکھا تو اس کا مخروطی ہاتھ چلمن سے اندر جھانک رہا تھا۔ میں نے گھبرا کر اس کے ہاتھ میں پکڑا خط کے لفافے جیسا چھوٹا سا لفافہ لے لیا۔ شاید لفافے میں کرنسی نوٹ تھے۔ میری زبان سے صرف ایک لفظ ہی نکل پایا، شکریہ۔ دوسری جانب سے اس کے دل میں سیدھا اتر جانے والی آواز ابھری، میں آج بھی اپنے سوال کے جواب کا انتظار کر رہی ہوں۔ یا خدا، یہ کس سوال کی بات کر رہی تھی؟ اب میں اسے کیا جواب دوں؟ عبداللہ سے اتنی بڑی غلطی کیسی ہو گئی؟ باقی سب کے بارے میں تو اس نے اتنی تفصیل سے مجھے بتا دیا تھا، پھر زہرا کے بارے میں بتانا کیسے بھول گیا وہ؟ مجھے اور تو کچھ سوجا نہیں، بس ہلکے سے کھانس کر میں نے اپنے ہموطن گوش ہونے کا پیغام اس تک پہنچانے کی کوشش کی۔ اس بار مجھے زہرا کی آواز کچھ بھرائی ہوئی سی محسوس ہوئی، جیسے وہ بے حد کرب میں بول رہی ہو۔ میں جانتی ہوں آپ کے پاس میرے کسی سوال کا کوئی جواب نہیں۔ میں آج بھی ہمیشہ کی طرح یہاں سے ناکام اور نامراد ہی واپس پلٹوں گی۔
اگر آپ کی چپ ہی میرا مقدر ہے تو مجھے یہ خاموشی بھی قبول ہے، لیکن ایک بات تو آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں، میں عمر بھر آپ کی اس چوکھٹ پر اپنا سر پٹکتی رہوں گی، لیکن کسی اور کے خیال کو اپنے من کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دوں گی۔ آپ سے محبت کی اگر یہی سزا ہے تو میں اسے بھی اپنے لیے جزا ہی سمجھوں گی۔ میرے دل و دماغ میں جیسے جھکڑ چل رہے تھے اور سارا کمرہ بلکہ ساری دنیا ہی مجھے گھومتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ تو گویا اس زہرہ جبیں کے دل میں کوئی اور نہیں بلکہ خود عبداللہ ہی بسا ہوا تھا۔ اتنا بڑا دھوکہ، ایسا عظیم فریب تو کسی جانی دشمن نے بھی نہ دیا ہوگا۔ پھر عبداللہ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ زہرا جانے کب اٹھ کر جا چکی تھی۔ حسد، جلن اور کرب کے طوفانوں نے میری آنکھوں میں مرچیں سی بھر دی تھیں۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اتنی زور سے چلاؤں کہ یہ ساری کائنات ہی پھٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائے۔ میں نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے اس لفافے پر نظر ڈالی جو بھی کچھ دیر پہلے زہرا نے مجھے تھمایا تھا۔ بہت سے بڑے کرنسی نوٹوں کے درمیان ایک چھوٹی سی پرچی لفافے سے باہر جھانک رہی تھی۔ میں نے بے دھیانی میں پرچی باہر نکالی اور اپنی سلگتی ہوئی نظریں اس ستمگر کی تحریر پر گاڑ دیں۔ پرچی پر صرف ایک شعر لکھا ہوا تھا: میرے جسم بوسیدہ میں ذرا جو جان باقی ہے، کسی کے لوٹ آنے کا کوئی امکان باقی ہے، وہ چاہے راستہ بدلے چاہے رابطہ بدلے، اسے مجھ سے محبت ہے، میرا ایمان باقی ہے۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ لفظ نہیں، چھوٹے چھوٹے سے سمپولیے ہیں۔ میں نے گھبرا کر پرچی وہیں پھینک دی اور تیزی سے دوڑتا ہوا حجرے سے باہر نکل گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے ہی گھر میں بستر پر پسینے میں شرابور پڑا تھا۔ ماما، پاپا اور ڈاکٹر یزدانی سمیت چند ڈاکٹروں کی ٹیم میرے سرہانے کھڑی تھی۔ میں نے گھبرا کر اٹھنا چاہا تو ماما نے جلدی سے مجھے کاندھوں سے پکڑ کر زبردستی واپس لٹا دیا۔ لیٹے رہو میری جان، پورے 36 گھنٹے کے بعد تمہیں مکمل ہوش آیا ہے۔ اب اگر تم نے بستر چھوڑا تو میں تم سے کبھی نہیں بولوں گی۔ 36 گھنٹے؟ یا میرے خدا، ابھی چند لمحے پہلے ہی تو میں درگاہ سے اپنی بھیگی اور جلتی ہوئی آنکھیں لے کر دوڑتا ہوا باہر نکلا تھا۔ میرا ارادہ زہرا کو روکنے کا تھا، لیکن اس کی گاڑی میرے باہر نکلنے سے پہلے ہی روانہ ہو چکی تھی۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے کس طرح اپنی گاڑی کو سٹارٹ کیا اور میں کب اور کیسے اپنے گھر کے پورچ تک پہنچا تھا۔ بعد میں ماما نے بتایا کہ میں گاڑی سے نکلتے ہی لہرا کر وہیں پورچ میں ہی گر پڑا تھا، اور تب سے لے کر اب تک میرے بے ہوشی کے وقفے گہرے ہی ہوتے گئے تھے۔ گویا آج ہفتے کا دن تھا اور میں جمعرات کو درگاہ سے نکلا تھا۔ کبھی کبھی انسان کی زندگی سے وقت کے قیمتی لمحے کچھ اس طرح سے بھی چوری ہو جاتے ہیں کہ وہ بس سٹپٹاتا ہی رہ جاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی اس وقت کچھ ایسا ہی معاملہ تھا، اور پھر اگلے 3-4 دن تک ماما نے میری کچھ ایسی سختی سے نگرانی کی کہ میں واقعی بستر سے قدم تک نیچے نہ در سکا۔ لیکن میری رگوں میں جو انگارے بھر چکے تھے، میں ان کا کیا کرتا؟ مجھے ہر حال میں عبداللہ سے ملنے جانا تھا۔ میں اس دھوکے باز انسان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے پوچھنا چاہتا تھا کہ اگر زہرا خود اس کی محبت میں مبتلا تھی تو پھر اس نے آخر میرے ساتھ ہی چوہے بلی کا کھیل کیوں کھیلا؟ میری پرخلوص دوستی کا مذاق کیوں اڑایا؟ اگر وہ پہلے دن مجھے یہ بات بتا دیتا تو میں زہرا کی دیوانگی میں اتنا آگے تو نہ بڑھتا۔ یہ اور اس جیسے جانے کتنے سوالات تھے جن سے میرا سر پھٹا جا رہا تھا، لیکن اس بار ماما اور پاپا کا پہرا اتنا کڑا تھا کہ ان کے علم میں لائے بنا میرا پلک جھپکنا بھی محال تھا۔ لہٰذا چوتھے دن مجبوراً مجھے پاپا کو اعتماد میں لینا پڑا کہ میرا اگلے دن یعنی جمعرات کی شام کو درگاہ جانا بے حد ضروری ہے۔ لیکن پاپا نے بھی اس مرتبہ ماما کے سامنے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ آخرکار خوب بحث و مباحثے کے بعد وہ بامشکل اس بات پر راضی ہوئے کہ وہ ماما سے مجھے درگاہ جانے کی اجازت دلوانے کی کوشش کریں گے۔
لیکن صرف اور صرف اس شرط پر کہ وہ بھی میرے ساتھ جائیں گے، کیونکہ اب وہ مجھے وہاں اکیلے جانے کا رسک لینے پر تیار نہیں تھے۔ میرے پاس ان کی بات مان لینے کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ لیکن جب ماما کو ہم دونوں باپ بیٹے کے ارادوں کا پتہ چلا تو انہوں نے تو آسمان ہی سر پر اٹھا لیا۔ وہ پاپا پر بہت ناراض ہوں کہ انہوں نے ہی مجھے اس حال پر پہنچایا ہے۔ آخر کار بڑی مشکل سے جنگ بندی کا اعلان ہوا، لیکن تب تک یہ طے پا چکا تھا کہ پاپا کے ساتھ اب ماما بھی درگاہ کے لیے ہماری ہم رکاب ہوں گی، کیونکہ اب وہ کسی صورت بھی مجھے اپنی آنکھوں سے اوجھل نہیں کرنا چاہتی تھیں۔ اگلے دن مقررہ وقت پر ہم تینوں کو پاپا کے ڈرائیور نے درگاہ کے دروازے پر پہنچا دیا۔ زائرین کی چہل پہل شروع ہو چکی تھی اور دور بھیڑ سے پرے مجھے زہرا کی گاڑی بھی کھڑی نظر آ گئی۔ میں نے یہاں آنے کے لیے جمعرات کے دن تک کا یہ انتظار صرف اسی لیے کیا تھا کیونکہ میرا ارادہ زہرا کے سامنے عبداللہ سے بات کرنے کا تھا تاکہ اسے مزید کوئی بہانہ بنانے کا موقع نہ مل سکے۔ درگاہ کے صحن میں داخل ہوتے ہی میری پہلی نظر زائرین کی بھیڑ میں گرے سلطان بابا پر پڑی۔ میں نے ماما اور پاپا کو انہیں سلام کرنے کے غرض سے اس طرف بھیج دیا اور خود عبداللہ کے حجرے کی جانب بڑھ گیا۔ مجھے یقین تھا کہ زہرا بھی حجرے کی پچھلی جانب لکڑی کی جالیوں والی چلمن کے برآمدے ہی میں موجود ہوگی۔ میرا دل ایک دم بجھ سا گیا۔ میں یہ ساری لاحاصل کوشش کیوں کر رہا تھا؟ جب وہ خود میرے نصیب ہی میں نہ تھی تو پھر وہ چاہے کسی کا بھی مقدر ہو، اس بات سے میری کالی قسمت کا لکھا دھل تو نہیں سکتا تھا۔ جیسے جیسے حجرے کا دروازہ قریب آتا گیا میرے قدم بالکل بے جان ہوتے گئے۔ آج اس جانب مرد حاجت مندوں کی بھیڑ بالکل ہی مفقود تھی۔ شاید میں بہت جلدی آ گیا تھا یا پھر مجھے بہت دیر ہو گئی تھی۔ میں نے سر جھٹک کر خیالات کی یلغار روکی اور جیسے ہی حجرے کے دروازے کو ہلکا سا دھکا دیا، عبداللہ کی آواز نے میرے قدم جکڑ لیے۔ وہ دوسری جانب کھڑکی کے پار کسی سے مخاطب تھا۔ اس کی آواز میں جھنجھلاہٹ سی تھی۔ یہ کچھ الگ معاملہ ہے، آخر آپ سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتی؟ یہ اختیار کا معاملہ ہے۔ دوسری جانب سے وہ آواز ابھری جسے میں دنیا کی کروڑوں آوازوں کے درمیان بھی پہچان سکتا تھا۔ وہ زہرا ہی تھی۔ بات اگر اختیار کی ہے تو پھر میں بھی بے اختیار ہوں۔ خود پر اختیار ہوتا تو میں بار بار یہاں کیوں آتی؟ اگر آپ میرے راستے پر نہیں چل سکتے تو نہ صحیح، میں تو آپ کے راستے کی دور بن سکتی ہوں نا۔ عبداللہ نے گہرا سانس لیا۔ میں شادی شدہ ہوں اور دوسری شادی کر کے میں انصاف نہیں کر پاؤں گا۔ میں اپنی بیوی اور بچے سے بہت محبت کرتا ہوں۔ کاش میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا، لیکن اپنی تقدیر میں یہ کانٹے آپ نے خود بوئے ہیں۔ ابھی بھی وقت ہے، آپ سنبھل جائیں۔ زہرا سسکی۔ یہ مشورہ آپ 4 سال پہلے اس وقت مجھے دیتے جب میں نے آپ کو کلاس میں پہلی بار دیکھا تھا۔ تب تو آپ شادی شدہ نہیں تھے اور نہ ہی میں آپ کو ٹھیک طرح سے جانتی تھی، لیکن میرا تو سب کچھ تہس نہس کر دیا آپ کی اس پہلی نظر نے۔ آپ ہی بتائیے اس میں میرا کیا قصور ہے؟ آپ نے اپنی پہلی نظر کو روکا کیوں نہیں؟ عبداللہ نے لمبی سی سانس لی۔ کسی کے مقدر میں کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں وہ پہلی نظر ضرور لکھی ہوتی ہے، پھر یہ اگلے کا نصیب ہے کہ وہ نظر اسے گلے گلزار کر دے یا پھر جلا کر خاکستر۔ افسوس آپ کی قسمت میں اس نظر کی شبنم کی بجائے یہ چنگاری لکھی تھی، لیکن اب بھی یہ آگ شبنم میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اپنے مقدر پر قناعت کر لینا بھی بہت بڑی عبادت ہے۔ اپنی عبادت کو یوں برباد نہ کریں۔ میں آپ کا نصیب نہیں ہوں۔ مجھے ہٹ سے یوں محسوس ہوا کہ جیسے عبداللہ نے کھڑکی سے ہٹ جانے کا ارادہ کیا ہو۔ تبھی زہرا کی ٹوٹی ہوئی آواز سنائی دی۔ میں آپ سے اپنا نصیب بدل دیے جانے کی دعا کی امید تو کر سکتی ہوں۔ کیا آپ میرے لیے اتنی سی دعا بھی نہیں کریں گے؟ میری ہر دعا میں آپ شامل رہیں گے۔ فی امان اللہ۔ شاید زہرا کھڑکی سے ہٹ چکی تھی۔ میں پورا دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔
अब्दुल्ला ने चौंक कर मेरी जानिब देखा। आओ साहिर मियां, अंदर आ जाओ, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। हम दोनों को इस हुजरे में खामोश बैठे काफी देर बीत चुकी थी। आखिरकार मैंने ही सकूत तोड़ा। सच कहूं तो पहले मुझे ज़हरा की मोहब्बत का राज जानकर बहुत बुरा लगा था। मुझे ऐसे लगा था जैसे तुमने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया हो, मेरी पीठ में खंजर घोंपा हो। अब्दुल्ला हल्के से मुस्कुरा दिया। और अब तुम्हारे क्या ख्यालात हैं इस बारे में? अब मुझे ऐसे लगता है जैसे तुम भी मजबूर हो मेरी तरह, बेहद मजबूर। मैं ज़हरा की मोहब्बत में मुब्तला हूं, ज़हरा तुम्हारे इश्क में गिरफ्तार है, तुम किसी और की चाहत के हिसार में हो। शायद कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, लेकिन तुमने मुझसे ये बात क्यों छुपाई? इसमें क्या भेद है? ये मैं अब भी नहीं समझ पाया। अब्दुल्ला ने गहरी सी सांस ली। सबसे पहले तय होता है, हमारी मर्जी कहाँ चलती है? तुम्हारा इस दरगाह में आना, ज़हरा से मिलना, मोहब्बत के इस कांटों भरे जंगल से गुजरना, ये सब कुछ तय ही तो था। रफ्ता रफ्ता तुम्हें सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब्दुल्ला ने कुछ ही देर बाद मुझे अपनी और ज़हरा की पहली मुलाकात से लेकर अब तक की सारी कहानी सुना दी थी। अब्दुल्ला जिस यूनिवर्सिटी से उर्दू अदब में एमए कर रहा था, ज़हरा भी उसी यूनिवर्सिटी की तालिबा थी। लेकिन उसका दाखिला चूंकि कुछ देर से हुआ था, लिहाजा उसके उस्ताद ने उसकी क्लास के एक लड़के यानी अब्दुल्ला को उसकी मदद के लिए मुकर्रर कर दिया था। लेकिन अब्दुल्ला के इल्म और उसके शाइस्ता एतवार ने ज़हरा के दिल में किसी और ही जज्बे को हवा दे दी और वो तन्हा ही बहती चली गई। फिर शायद ज़हरा ने रवायती हिजाब या फिर अपने हुस्न के बर्म में इकरार करने में कुछ देर लगा दी। अब्दुल्ला को अपने वालिद की मौत की इत्तला मिलती ही जल्दी में अपनी डिग्री के नतीजे का इंतजार छोड़कर अबाई गांव जाना पड़ा, जहां मुकद्दर ने उसकी राह में शादी के रिश्ते की बेड़ियां गाड़ रखी थी। फिर ट्रेन से शहर वापस आते हुए एक स्टेशन पर उसकी सुल्तान बाबा से मुलाकात हो गई और अब्दुल्ला की जिंदगी का धारा ही बदल गया। अब्दुल्ला घर से अपनी एमए की डिग्री लेकर अपनी ही यूनिवर्सिटी में लेक्चरशिप की वो नौकरी कबूल करने के लिए निकला था, जिसका इंटरव्यू कई माह पहले बड़ी तकोदो के बाद उसने पास किया था। लेकिन कुदरत ने उसके लिए दरगाह की ये नौकरी शायद बहुत पहले से ढूंढ रखी थी। किस्मत का लिखा देखिए कि ज़हरा के ख्वाबों की कमंद भी किसी दरगाह पर आकर टूटनी थी। वो पहले ही अब्दुल्ला के यूं बिना बताए गायब हो जाने से बेहाल थी। किसी सहेली ने मशवरा दिया कि इस दरगाह के बारे में बहुत सुन रखा है, यहाँ मांगी जाने वाली मन्नत कभी रद्द नहीं होती। लेकिन ज़हरा क्या जानती थी कि वो जिस मन्नत की तलाश में दरगाह के तपते सहन में पहली मर्तबा कदम रख रही है, वो मन्नत खुद सर झुकाए किसी और दुआ के लिए वहां सजदे में पड़ी मिलेगी। अब्दुल्ला और ज़हरा की नजरें मिली और ज़हरा का सब कुछ एक बार फिर हमेशा के लिए लुट गया। अब्दुल्ला का हुलिया बिल्कुल बदल चुका था और जदीद तराश के लिबास के बदले अब वो सादा से सफेद कुर्ती शलवार में मलबूस था। अभी ज़हरा अपनी पहली हैरत के सदमे से ही बाहर नहीं निकली थी कि उसके सर पर दूसरी क़यामत भी टूट पड़ी। अब्दुल्ला की शादी का सुनकर वो तो बिल्कुल ही ढह गई और बस वो दिन और आज का दिन उसने फिर पलट कर जिंदगी की तरफ नहीं देखा। उसकी हयात का महवर तब से यही दरगाह और यही एक मन्नत रह गई थी। मैं हैरत से अब्दुल्ला की तरह देखता रहा। वो कितना खुश नसीब था कि जिसके लिए एक परी खुद जिंदगी भर के लिए इस कड़कती और झुलसाती धूप में अपना कोमल वजूद और मोमी पर पिघलाने को तैयार बैठी थी। मैं अब्दुल्ला के फसाने में इस कदर मगन हुआ कि मुझे वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। मैं ये भी भूल गया कि मेरे वालिदैन भी आज मेरे साथ आए हुए हैं। सुल्तान बाबा ने किसी जायर के हाथ पैगाम भेजा तो मैं चौंका, वरना शायद खुद मेरे लिए इस लम्हे वक्त अपनी रफ्तार खो चुका था। हम बाहर निकले तो ये देखकर मजीद हैरत हुई कि मामा और पापा सुल्तान बाबा के साथ अब तक गुफ्तगू में मशगूल थे।
جبکہ میرا خیال تھا کہ وہ دونوں میرے طویل انتظار سے اکتا چکے ہوں گے۔ خاص طور پر ماما کو تو ایسی جگہوں سے شدید وحشت ہوتی تھی۔ آج بھی صرف میری وجہ سے وہ یہاں آئی تھی۔ مجھے دیکھ کر سلطان بابا کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ تو تم نے اپنے والدین کو بھی خوب پریشان کیے رکھا۔ زندگی سے ضد کرنا چھوڑ میاں، کچھ صلے اس جہاں کے لیے نہیں ہوتے۔ سبھی خواہشیں اس دنیا میں پوری ہونے لگیں تو پھر اگلے جہاں کے لیے کیا باقی رہ جائے گا؟ میں نے آج تک کبھی سلطان بابا کو جواب نہیں دیا تھا، لیکن کچھ خواہشیں ایسی بھی تو ہوتی ہیں کہ جن کے بدلے دونوں جہاں گروی رکھے جا سکتے ہیں۔ سلطان بابا چونکے۔ نہیں، ایسی کوئی خواہش نہیں جو وہاں کا بدل ہو۔ انسان بڑا جلد باز ہے، اسے صبر کی عادت نہیں ہے۔ جو ملا وہی اس کے لیے ٹھیک ہے، جو نہیں ملا اس میں اس کی بہتری ہے۔ میں چڑ سا گیا۔ یہ سب دل بہلانے کے بہانے ہیں۔ میں یہ دعا کیوں نہ مانگوں کہ جو مجھے نہیں ملا مجھے اس سے ملا دے اور اسی میں میری بھلائی کا سامان بھی پیدا کر دے۔ اگر مجھے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے تو مجھے زندگی بھی تو میری اپنی مرضی کی ملنی چاہیے۔ میں نے تو خود اس دنیا میں آنے کی خواہش نہیں کی تھی۔ جب اس نے بھیجا ہے تو اسے میری چاہتوں کا خیال بھی رکھنا ہوگا۔ مجھے اگلے جہاں کے سلوں سے کیا واسطہ؟ جو یہاں دے گا وہ وہاں بھی نواز دے گا۔ میں جوش جنوں میں نہ جانے کیا کچھ کہہ گیا۔ ماما نے گھبرا کر مجھے ٹوکا۔ صاحب ہوش کرو، یہ تم سے بڑے ہیں۔ سلطان بابا نے ہاتھ اٹھا کر ماما کو خاموش کرا دیا اور میری طرف پلٹے۔ اگر صرف دنیا کو قابو کرنا ہے تب بھی راستہ جنوں سے ہی ہو کر گزرتا ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ دنیا کی چاہتیں اتنی آسانی سے مل جاتی ہیں؟ بولو، ہمت ہے خود کو جلا کر بھسم کرنے کی؟ میں ہر امتحان سے گزرنے کے لیے تیار ہوں۔ سوچ لو، دنیا پانے کے لیے بھی کبھی کبھی سارے عیش و آرام ترک کرنا پڑتے ہیں۔ کہیں راستے میں تھک کر پلٹ تو نہیں جاؤ گے؟ میں نے شاید زندگی میں پہلی مرتبہ سلطان بابا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی۔ آزمائش شرط ہے۔ سلطان بابا مسکرائے۔ ٹھیک ہے، آزمائے لیتے ہیں۔ ہم نے عبداللہ کا تبادلہ کسی اور قصبے میں کر دیا ہے۔ تمہارے جنوں کی پہلی آزمائش یہی ہے کہ جلد از جلد اپنا گھر بار اور یہ عیش و عشرت چھوڑ دو اور اس درگاہ میں بسیرا کر لو۔ تمہیں یہاں لوگوں کی خدمت کے ساتھ ساتھ اپنے گزر بسر کے لیے کوئی مزدوری بھی کرنا ہوگی، جیسے عبداللہ کرتا تھا۔ 2 دن کے بعد میں اور عبداللہ یہاں سے اپنے سفر پر کوچ کر جائیں گے۔ تب تک کوئی فیصلہ کر لو، لیکن یاد رہے تمہارے والدین ماشاءاللہ حیات ہیں، لہٰذا جو بھی قدم اٹھاؤ اس میں ان کی رضامندی بہت ضروری ہے۔ ان کی ناراضی کبھی مول نہ لینا۔ سلطان بابا میرا کاندھا تھپک کر آگے بڑھنے لگے، پھر نہ جانے کیا سوچ کر دوبارہ پلٹے اور میری جانب دیکھ کر ہلکے سے مسکرائے۔ اب بھی وقت ہے، گھر جا کر ٹھنڈے دل سے اپنے فیصلے پر غور کرو۔ دنیا خود ملے تو ملے، ورنہ اسے پانا چاہو تو یہ بھی انسان سے بھاگتی ہے۔ اس کا حصول بھی بڑا جوخم ہے۔ کیوں خود کو اس جمیلے میں ڈالتے ہو؟ تمہیں جو ملا ہے وہ بھی کچھ کم تو نہیں۔ ایک خواہش نہ سہی اور ہزاروں ارمان تو پورے ہو ہی رہے ہیں۔ یاد رکھو، یہ جنوں بھی ہر ایک کو راس نہیں آتا۔ میرے منہ سے خود بخود نکل گیا، جو اس جنوں میں پڑ جائیں پھر انہیں کسی راس یا بے راسی کا دھیان ہی کب رہتا ہے۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ سلطان بابا کچھ دیر تک میری آنکھوں میں کچھ تلاش کرتے رہے۔ مجھے ان کی آواز بہت دور سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ پھر بھی میری یہی دعا ہے کہ تمہیں یہ جنوں راس آ جائے۔ سلطان بابا آگے بڑھ گئے۔ میرے ماں باپ میرے قریب ہی کھڑے حیرت اور پریشانی سے میرے اور سلطان بابا کے درمیان مکالمہ سن رہے تھے۔ میری نظر عبداللہ کے چہرے پر پڑی، جہاں تفکر کی نئی پرچھائیاں اپنی جگہ بنا رہی تھیں۔
मगर मेरे दिल ने बहुत धीरे से मुझसे कहा, जो न मिल सके वही बेवफा। ये बड़ी अजीब सी बात है। जो चला गया मुझे छोड़कर वही आज तक मेरे साथ है। सुल्तान बाबा ने ज़हरा को पाने के लिए जिस कड़े इम्तिहान से गुजरने का चैलेंज दिया था, मैं उसे सदके दिल से कबूल कर चुका था। लेकिन उन्होंने इस इम्तिहान में बैठने के लिए मेरे वालिदैन की रजामंदी की जो ज़ीली शर्त लगाई थी, वो मेरे लिए इस आजमाइश से भी बड़ा इम्तिहान था। उस रोज दरगाह से वापसी पर मामा और पापा दोनों ही बिल्कुल खामोश, ख्यालों में गुमसुम से थे। शायद उन दोनों के ज़हन में ये सवाल कहीं ना कहीं गर्दिश कर रहा होगा कि उनका इस कदर नाज़ों वाला बेटा अनजाने में सुल्तान बाबा से बहुत बड़ी शर्त तो लगा आया है, लेकिन जिसकी सारी जिंदगी मखमल पर कटी हो, क्या वो कभी डांट बर्दाश्त कर सकता है? और फिर मैं तो अकलौती औलाद के अलावा मिजाजन भी काफी नाजुक मिजाज था। मैंने जिंदगी में कभी कोई तकलीफ या मुशक्कत झेलना तो दूर की बात, उसका बराए नाम सामना भी नहीं किया था। मेरी माँ के बकौल मेरा तो रंग भी चंद लम्हों की धूप से कुमला सा जाता था। तो फिर इस वक्त उनके ज़हन में उठते सवालात भी बचा ही थे। लेकिन मैं हतमी फैसला कर चुका था कि मुझे क्या करना है। घर के पोर्च में गाड़ी रुकते ही मैं बिना किसी से कोई बात किए अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मेरी तवक्को के मुताबिक ठीक आधे घंटे के बाद काशिफ का फोन आ गया। साहिब, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? मैं ये क्या सुन रहा हूँ? मैं जानता था कि मामा घर में दाखिल होते ही सबसे पहली कॉल काशिफ ही को करेंगी। मेरी जिद के सामने जब कभी मामा पापा हारने लगते थे तो ऐसे में काशिफ ही उनका आखिरी सहारा हुआ करता था। बोलो ना, चुप क्यों हो? लेकिन याद रखना, हम सब तुम्हें इस पागलपन की इजाजत हरगिज नहीं देंगे। गज़ब खुदा का, शहर का सबसे बड़ा किस्सानवार साहिर रजा एक दरगाह का मजावर बनने चला है। खबरदार, जो तुमने इस हमाकत के बारे में मजीद कुछ सोचा भी तो। काशिफ अपने रूम में न जाने क्या कुछ बोलता चला गया। मैं चुपचाप उसका लेक्चर खत्म होने का इंतजार करता रहा। उसकी कैंची की तरह चलती जुबान रुकी तो मैंने उसे छेड़ने के लिए एक लंबी सी सरदा भरी। वहशी का सुकून से क्या मतलब, जो भी का नगर में ठिकाना क्या। फॉर गॉड से साहिब, ये सारी बातें सिर्फ किताबों में अच्छी लगती हैं, और फिर तुम्हारा वाहिद मकसद तो सिर्फ और सिर्फ ज़हरा को पाना ही है ना, तो उसके हसूल के और भी बहुत से तरीके हैं। तुम्हें उसके लिए ये जॉब लेने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे काशिफ के इस अंदाज पे हंसी आ गई। अच्छा, भला वो कौन से तरीके हैं? जरा मैं भी तो सुनो। मेरी बात मजाक में मत उड़ाओ साहिब। तुमने अपनी चंद दिन की बेहोशी के दौरान फिजियान में बहुत से राज अफशा कर दिए हैं। मैं जानता हूं कि वो लड़की वहां सिर्फ उस दरगाह के मतवल्ली अब्दुल्ला के लिए आती थी। आज मुझे आंटी से ये भी पता चला है कि सुल्तान बाबा अब्दुल्ला को लेकर किसी लंबे सफर पर जा रहे हैं। मतलब ये कि अब्दुल्ला की सूरत में तुम्हारा रकीब ज़हरा की नजरों के सामने नहीं रहेगा। मुझे यकीन है तब तुम्हारी मोहब्बत का वार एक न एक दिन कारगर जरूर साबित होगा। ज़हरा तुम्हारे पागलपन के सामने ज्यादा दिन तक मुज़ाहमत नहीं कर पाएगी। तुम सिर्फ इंतजार करो साहिब, जल्दबाजी में कोई कदम ना उठाना मेरी जान। हम सब तुमसे बेहद प्यार करते हैं। बोलते बोलते काशिफ की आवाज कुछ बरास ही गई। वो ऐसा ही था, जज्बाती सा। मैंने माहौल बदलने के लिए बात बदली। खुदा के लिए ये रोने धोने का फरीजा तुम मामा के लिए ही छोड़ दो। खबरदार, जो तुमने मेरी दूसरी माँ बनने की कोशिश की। अरे यार, तुम लोग समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? मुझे सुल्तान बाबा ने एक चैलेंज दिया है और मैं सिर्फ इस कसौटी पर पूरा उतरना चाहता हूँ। और शायद तुम भूल रहे हो, ऐसे चैलेंज हम रोजाना एक दूसरे को दिया करते थे। याद है तुम्हें? पिछले साल ही हमने चोलिस्तान के सहरा में 15 दिन बिना किसी गाइड के रहने की शर्त लगाई थी और आखिर में हम दोनों ही वो शर्त जीते थे।
یہ بھی एक ऐसी ही शर्त है जिसके तहत मुझे चंद दिन दरगाह में रहना होगा। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं बाकायदा मुजावर बनने के लिए दरगाह जा रहा हूँ? दूसरी जानिब से काशिफ की मशकूक सी आवाज सुनाई दी। मैं कैसे मान लूं कि ये सारा मामला सिर्फ एक शर्त या चैलेंज की हद तक ही रहेगा? मुझे तुम्हारे दीवानेपन से डर लगता है। मेरे मुंह से बेख्तियार एक दूसरा मिसरा निकल गया। दीवानों की सीना बात करे तो और करे दीवाना क्या। काशिफ हंस पड़ा। तुम कभी नहीं सुधरोगे साहिब। बहरहाल मेरी तशवीश काफी हद तक दूर हो गई है, लेकिन फिलहाल मुझे आंटी की तशवीश दूर करनी है। वो और अंकल तुम्हारी इस नए एडवेंचर की वजह से बेहद परेशान हैं। मैंने काशिफ को झाड़ा। ज्यादा चमचागिरी करने की भी जरूरत नहीं है। हो सके तो मामा पापा को मेरा नुक्ता नजर इसी तरह समझाने की कोशिश करना जैसे मैंने अभी तुम्हें बताया है, और खबरदार जो अपनी तरफ से जरा सी भी अफलातूनी झाड़ने की कोशिश की तो। काशिफ ने हंसते हुए फोन रख दिया। मैंने काशिफ को तो किसी न किसी तरह समझा दिया था, लेकिन मैं ये भी अच्छी तरह जानता था कि अपने वालिदैन को समझाना किस कदर मुश्किल मरहला होगा। उस रात न जाने क्यों मुझे एनी बहुत टूट कर याद आई। वो भी तो मेरे लिए इसी आग में जलती रही थी जिसमें आज मैं ज़हरा के लिए जल रहा था। मुझे याद आया कि कनाडा का स्कॉलरशिप लेने से पहले वो दरगाह की सीढ़ियों पर मुझसे आखिरी बार मिली थी, तो किस कदर किरची किरची थी वो। मैं उस वक्त उसके जज्बे की काट को महसूस नहीं कर पाया था, लेकिन आज जब खुद मेरे ऊपर ये क़यामत गुजर रही थी तो मुझे उसकी हर बात याद आ रही थी। मैं जानता था कि वो खुद तो कभी मुझे बद्दुआ नहीं दे सकती थी, लेकिन शायद कभी कभी खुदा जज्बों को भी दुआ या बद्दुआ देने का इख्तियार दे देता है। और शायद आज मेरी इस हालत के पीछे भी एनी के किसी ऐसे ही जज्बे की बद्दुआ का मलदखल था। कोई ऐसा जज्बा जिसके आपकीने को मेरी लापरवाही से ठेस लगी होगी। अगली सुबह बेहद बोझल थी। नाश्ते की मेज पर मामा की आंखें साफ चुगली खा रही थीं कि वो रात भर नहीं सोई। पापा भी चुप चुप से थे, तो फिर बिलाखिर उन्होंने ही ये खामोशी तोड़ी। साहिर बेटा, तुम्हारी मामा तुम्हारे इस फैसले से बेहद डिस्टर्ब हैं। मैं तो कहता हूँ बेटा, उस बुजुर्ग की बात को इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। मैंने अभी हिम्मत नहीं हारी है। हम एक बार फिर ज़हरा का रिश्ता लेकर जाएंगे, और मुझे उम्मीद है कि जल्द या बदेर हम उन्हें मना ही लेंगे, और उसके लिए तुम्हें किसी भी शर्त वगैरह के चक्कर में पड़ने की कतई कोई जरूरत नहीं है। मेरी तवक्को के मुताबिक काशिफ ने बहुत तफसील से मामा पापा से बात की थी। क्यों पापा, कहीं आप दोनों को ये डर तो नहीं कि इस दरगाह में रहते रहते कहीं मेरा मन भी मजहब की तरफ मुतवज्जो ना हो जाए? और फर्ज करें कि अगर ऐसा हो भी गया तो इसमें बुराई ही क्या है? मुझे तो ये सौदा दोनों तरफ से फायदे का ही लगता है। आखिर हम सब मजहब से इस कदर खौफजदा क्यों रहते हैं? ये कैसा असीब है जिसका डर सारी जिंदगी हमारे इर्द गिर्द भटकता रहता है, और हम तमाम उम्र इससे भागते ही रहते हैं। क्यों एक बार रुक कर पलट कर इस चीज का सामना नहीं कर लेते? आखिर मजहब हमसे हमारा क्या छीन लेगा? मामा और पापा ने आज तक कभी मेरे मुंह से इस किस्म की बातें नहीं सुनी थी। वो दोनों ही हैरत ज़दा से बैठे थे। पापा ने एक लंबी सी सांस ली। हाँ, शायद हम खौफज़दा हैं हर उस चीज से जो तुम्हें हमसे दूर ले जा सकती है, फिर चाहे वो मजहब ही क्यों ना हो। और अकलौती औलाद के माँ बाप होने के नाते ये खौफ हमारा हक है, और ये हक हमसे हमारा मजहब भी नहीं छीनता। शायद इसीलिए उस बुजुर्ग ने तुम्हें यह हक याद दिलाया था। मामा बोली तो उनकी आवाज कुछ भराई हुई थी। फिर बेटा, ये तो पागलपन है कि सिर्फ एक लड़की के हसूल के लिए तुम दुनिया के बाकी सभी रिश्तों को बुला दो।
क्या हम तुम्हारे कुछ नहीं लगते? आप दोनों मेरे लिए दुनिया की हर चीज से बढ़कर हो, लेकिन मेरी रूह के धागे कुदरत ने उस लड़की से बांध दिए हैं मामा। मेरा दम उसके बगैर घुटता है। अगर ये नाइंसाफी है तो यकीन करें कि मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। सारा कसूर उस जज्बे का है, उस जज्बे की शिद्दत का है जिसने मेरी रूह को उसका कैदी बना दिया है। आप बताएं मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? वो दोनों ही चुपचाप और लाजवाब से बैठे रहे। इतने में डॉक्टर जज़दानी का फोन आ गया। शायद कुछ मजीद टेस्ट वगैरह करना चाहते थे। पहले तो मैंने टालना चाहा, फिर मामा और पापा का मूड देखकर हामी भर ली। पापा ने ड्राइवर को गाड़ी निकालने का कहा और हम सब डॉक्टर के क्लिनिक चल पड़े, जहां से काफी देर बाद हमारी वापसी हुई। वापसी पर सारे रास्ते मामा पापा से मेरी बहस जारी रही। वो दोनों किसी सूरत मुझे इजाजत देने पर राजी नहीं थे। मामा तो बकायदा रो रही थीं। साहिब, तुम होश में तो हो? इतना पढ़ लिख कर तुम इस दरगाह की नौकरी पर लग जाओगे, वो क्या कहेंगे? आपको लोगों की फिक्र है या अपने बेटे की? और फिर मुझे वैसे भी तो मास्टर्स के लिए इंग्लैंड जाना ही था। आप यही समझिएगा कि मैं आला तालीम के लिए घर से बाहर हूँ, बल्कि वहां से तो वीकेंड और ईद वगैरह पर घर आना भी नामुमकिन था, जबकि यहाँ से मैं आसानी से आपसे मिलने आ सकता हूँ। आपको मेरी दूरी महसूस भी नहीं होगी। कम ऑन साहिब, अब पापा की बारी थी। इंग्लैंड से मास्टर्स करने और एक दरगाह का मतवल्ली बनकर रहने में बहुत फर्क है। हम तुम्हें मौलवी नहीं एमबीए बनाना चाहते हैं। घर में भी यही बहस जारी रही। दुनिया के सभी वालिदैन ये क्यों चाहते हैं कि उनका बेटा पढ़ लिख कर डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट या चार्टर्ड अकाउंटेंट ही बने। मैं वहां मौलवी बनने नहीं जा रहा, क्योंकि शायद लोक में ये लफ्ज जिनके लिए मौजूद है वो बहुत बाइल्म और बड़े लोग होते हैं। मैं तो सिर्फ अपने गर्ज के लिए ये रास्ता इख्तियार कर रहा हूँ। लेकिन सोचने की बात यह है कि दुनिया के कोई भी वालिदैन अपनी मर्जी से अपनी किसी एक बच्चे को भी दीन की राह पर क्यों नहीं डालते? आपके जहन में मौलवी का जो तासुर है वो भी किसी ऐसे इंसान का ही है जो जिंदगी में और कुछ नहीं कर पाता, तो उसने यही काम बतौर पेशा इख्तियार कर लिया। फिर हमें गिला किस बात का है जब हम अपनी औलाद ही को इस रास्ते पर चलने की इजाजत नहीं देते? तो फिर जो इस खिदमत में मशहूर हैं, उनकी कम इल्मी पर पत्थर उछालने का भी भला हमें क्या हक है? पापा जिद हो गए, लेकिन हमारी सोसाइटी से कबूल नहीं कर पाएगी। सोसाइटी के कानून हम खुद बनाते हैं पापा। आपने सारी उम्र में इतना कमा लिया है कि अगर आपकी 7 नस्लें भी बैठकर खाती रहें तो ये दौलत खत्म नहीं होगी। लेकिन मुझे अपने आप को पाने का मौका शायद ये जिंदगी दोबारा कभी ना दे। मुझे इस राह पर चलने दें। अगर यही मेरा मुकद्दर है तो मुझे इसे झेलने दें। आप जानते हैं कि अगर मैं इस घर में कैद रहा तो मेरी रूह हमेशा के लिए 2 टुकड़ों में तकसीम हो जाएगी। मुझे अपने दिल और दिमाग की ये जंग लड़ने दें। जीत दिल की हो या दिमाग की, असल फातेह आपका बेटा ही होगा। मैं मामा पापा को शशोपन में छोड़कर अपने कमरे में चला आया। सारी रात मामा और पापा के जोर जोर से बोलने की आवाजें आती रहीं, लेकिन मैं जानता था कि मेरी हालत के पेश नजर पापा आखिरकार मामा को मना ही लेंगे। और फिर यही हुआ। सुबह जब मैं नाश्ते की मेज पर पहुंचा तो मामा की आंखें सूजी हुई थीं। शायद वो रात भर रोती रही थीं। मैंने उनका दिल बहलाने के लिए बात शुरू की। आप जानती हैं कि अगर आप यूं ही रोती रहीं तो मैं जा नहीं पाऊंगा। सुल्तान बाबा की लगाई हुई शर्त का फायदा उठा रही हैं क्या? उनके होंठों पर धीमी सी मुस्कुराहट उभरी। बहुत जिद्दी हो साहिर, लेकिन एक वादा करना होगा कि हर हफ्ते घर आओगे और हमारा भी जब कभी दिल चाहेगा हम तुमसे मिलने वहां आ सकेंगे।
खुदा करे तुम्हारा ये जुनून जल्दी खत्म हो, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र रहेगी। और फिर मामा पापा की ऐसी बहुत फिक्रों और उन दोनों की भीगी पलकों के साए में मैं घर से रुखसत हो गया। वो दोनों मुझे दरगाह तक छोड़ने के लिए आना चाहते थे, लेकिन मैंने बड़ी मुश्किल से उन्हें घर ही में रोक दिया। मैं जानता था कि मामा का दिल बहुत नाजुक है और वो ज्यादा देर तक अपने फैसले पर कायम नहीं रह पाएंगी। सुल्तान बाबा की शर्त के मुताबिक मैं घर से खाली हाथ ही निकला था। दरगाह के सहन में कदम रखा तो सुल्तान बाबा और अब्दुल्ला को सफर के लिए तैयार पाया। सुल्तान बाबा ने गौर से मुझे देखा। हाँ मियाँ, अपने वालिदैन की इजाजत से आए हो ना? जी हाँ, बड़ी मुश्किल से इजाजत मिली है। अब्दुल्ला मुस्कुराया। मैं जानता था तुम जरूर आओगे, आओ मैं तुम्हें कुछ जरूरी बातें समझा दूं। अब्दुल्ला ने कुछ ही देर में मुझे तमाम मामूलात से आगाह कर दिया और फिर इतने में उनके जाने का वक्त भी हो गया। सुल्तान बाबा जाते जाते रुके और मेरे कांधे पर हाथ रखकर बोले, पहला पड़ाव तो तुमने कामयाबी से तय कर लिया है। साबित कदम रहे तो अपनी मुराद भी पा लोगे एक दिन। जीते रहो। अब्दुल्ला ने जाते हुए मुझे जोर से गले लगाया। मैंने उसका हाथ थाम कर कहा, सच तो ये है कि मैं अंदर से अब तक भी 2 हिस्सों में बटा हुआ हूँ। दुआ करना मैं ये जिम्मेदारी ठीक तरह से सरअंजाम दे सकूं, कहीं मेरे कदम लड़खड़ा ना जाएं। अब्दुल्ला ने मेरा हाथ जोर से थाम लिया और मुस्कुरा कर बोला, गिरते हैं शहसवार ही मैदाने जंग में। फिर आगे बढ़ते बढ़ते उसे जैसे कोई जरूरी बात याद आ गई। उसने जल्दी से अपने कुर्ते की जेब में से एक पर्ची निकाली और मेरे हाथ में थमा दी। मैं एक जरूरी बात तो तुम्हें बताना भूल ही गया था। सुल्तान बाबा ने तुम्हारा अपना नाम रख दिया है। ये एक नई हैरत थी मेरे लिए। क्या? ये तुम क्या कह रहे हो? क्या यहाँ आने से पहले तुम्हारा कुछ और नाम था? क्या नाम था तुम्हारा? अदनान, आमिर अदनान नाम था मेरा। अच्छा, आमिर अदनान नाम था। अच्छा, अब चलूं। सुल्तान बाबा बहुत देर से दरवाजे पर खड़े हैं। नई जगह पहुंचकर खत लिखूंगा। अपना ख्याल रखना। फी अमान अल्लाह। अब्दुल्ला मुझे गले लगाकर आगे बढ़ गया और न जाने कितनी देर हैरत में डूबा गुमसुम वहां खड़ा रहा। ढलते सूरज की डूबती किरणों में दूर नीचे साहिल के आखिरी किनारे पर मैंने अब्दुल्ला और सुल्तान बाबा के हियोली को आखिरी बार ओझल होते हुए देखा। तभी अचानक मुझे अपने हाथ में पकड़ी कागज की उस पर्ची का ख्याल आया जो जाते वक्त अब्दुल्ला मुझे दे गया था। कुछ अजब सी कैफियत में लरसते हाथों से वो पर्ची खोली। पर्ची पर लिखा हुआ नाम मेरी हथेली के पसीने से भीग कर फैलने लगा था। मेरे जहन में जैसे एक साथ ही कई चक्कर से चलने लगे। पर्ची पर अपना नया नाम देखकर मेरे कदम लड़खड़ा से गए। मेरा नया नाम था अब्दुल्ला। न जाने कितनी देर से अपने नाम की पर्ची हाथ में लिए अपने आसपास चली गैर मरई सी आंधियों के शोर में वहीं दरगाह के सहन में खड़ा था। सुल्तान बाबा और अब्दुल्ला को गए बहुत देर हो चुकी थी और अब रात का अंधेरा धीरे धीरे दरगाह को अपनी लपेट में ले रहा था। सुल्तान बाबा ने आज से मेरी एक नई शनाख्त तजवीज कर दी थी। अब मैं साहिब नहीं अब्दुल्ला था। मुझसे पहले यहाँ कोई और अब्दुल्ला तैनात था। गोया हाकिम बाबा और सुल्तान बाबा भी असल में हाकिम और सुल्तान नहीं थे। उनके असल नाम भी कभी कुछ और होंगे और फिर वो भी यूं ही अब्दुल्ला के उहदे से तरक्की करके पहले हाकिम और फिर सुल्तान बने होंगे। उहदों का ये सिलसिला कहाँ जाकर खत्म होता होगा। मैं जिस कदर सोचता रहा उसी कदर उलझता चला गया। लेकिन मैं तो यहाँ चंद दिन के आर्जी क़याम पर आया था और मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ ज़हरा का हसूल था। मुझे तो ज़हरा को पाते ही अपनी असल दुनिया की जानिब लौट जाना था।
تو پھر سلطان بابا نے اس آخری مقصد کو پانے کے لیے میری باقاعدہ عبداللہ کے عہدے پر تعیناتی کیوں کر دی تھی؟ کیا اس دکھاوے کا مقصد بھی کہیں اس سنگ مرمر کی مورت کو پگھلانا تو نہیں تھا؟ رات اب باقاعدہ اور پوری طرح سے تمام ساحل پر اپنے پنجے گاڑ چکی تھی۔ درگاہ میں بجلی کا انتظام نہیں تھا۔ میں نے عبداللہ کی دی ہوئی ہدایت کے مطابق درگاہ میں رکھے ہوئے چند مٹی کے چراغ روشن کر دیے۔ انہی ہدایات میں یہ بات بھی کہیں درج تھی کہ میں مٹی کے ان دیوں کے لیے تیل خریدنے کا اہتمام بھی اپنی مزدوری کے پیسوں سے کروں گا۔ فی الحال کچھ تیل ان چراغوں میں باقی تھا۔